العصر والزمان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. يا مولاي شقي من خالفكم وسعيد من اتاكم. زيارت علی یاسین کا یہ فقرہ کہ جس میں ہمارا اپنے وقت کے امام امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہ عرض کرتے ہیں، میرے مولا اے میرے سید و سردار، بدبخت و شقی ہے وہ شخص کے جو آپ کی مخالفت کرتا ہے، خوشبخت ہے وہ انسان کے جو آپ کا مطیع و فرما بردار ہے. دور حاضر کے ایک ملعون وسیم لعنت اللہ نے پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کر کے، قرآن مجید کی شان میں بے ادبی کر کے دراصل امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت کی ہے، وہ یا اس نے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام سے اعلان جنگ کیا ہے. اس دشمنی رسول و قرآن کی جو اللہ نے اسے سزا دی ہے، وہ سزا یہ ہے کہ دنیا طلبی نے تجھے کافر بنا دیا. تیری بساط کیا ہے پیغمبر کے سامنے؟ پتھر نبی کے ہاتھ پہ تو کلمہ پڑ چکا، تو سر جھکاتا پھرتا ہے پتھر کے سامنے. ایسے ہی افراد، ایسے ہی لوگوں کے لیے آج کے زمانے کے حوالے سے ہی صدیوں پہلے مختار کائنات، ختمی مرتبت، محبوب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خبر دے دی تھی کہ ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ جس زمانے کے لوگوں کا دین ان کی دولت ہوگی، ان کی ہمت ان کے پیٹ ہوں گے، اس زمانے کے لوگ نشے میں چور ہوں گے. آپ مزید فرماتے، ملعون ہے وہ شخص کہ جو درہم و دنیا کی عبادت کرتا ہے، یعنی دنیا کو دین پر اہمیت دیتا ہے. یہ شخص بھی اسی زمرے میں ہے. ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس غیبت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام میں ہم اپنے وقت کے امام کی نصرت کریں. نصرت کا ایک بہترین ذریعہ یہ ہے کہ ہم دفاع رسول کریں، دفاع قرآن مجید کریں، اور تمام شیعہ، تمام امام کے چاہنے والے بہ ایک زبان ہو کر اس کے خلاف آواز اٹھائیں، اس کے خلاف کاروائی کریں، اپنی ذاتی لڑائیوں کو بھول کر امام کی ولایت کو پیش نظر رکھ کر، امام کی ولایت کے سائبان میں آ کر اس کے خلاف ہو جائیں. اس کے خلاف جو کر سکتا ہے وہ کاروائی کرے. اور سب سے اہم ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ اس پرفتن دور میں ہم اپنے رشتہ ایمانی کو امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام سے مضبوط کریں، اپنی روحانیت میں اضافہ کریں.